السلام علیکم ناظرین خوش آمدید آج کی ویڈیو میں جن احادیث کا ذکر ہے وہ حدیث کی کتاب دیرمی کے باب نرمی رحم دلی اور ترس کی حدیث نمبر دو ہزار سات سو بیاسی سے لے کر دو ہزار آٹھ سو بیس تک لی گئی ہے حضرت انس رضی اللہ عنہ کہتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ و وسلم نے فرمایا کوئی اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتا جب تک اپنے بھائی کے لیے وہ پسند نہ کرے جو اپنے لیے پسند کرتا ہے حضرت انس رضی اللہ عنہ کہتے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وآلہ و وسلم نے فرمایا کوئی اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتا جب تک میں اسے اس کے والدین اولادا اور سب لوگوں سے محبوب نہ ہو جاؤں حضرت ابو بکرا رضی اللہ عنہ کہتے ہیں ایک آدمی نے کہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ و وسلم کون سے لوگ بہتر ہیں اب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جن کی عمر لمبی ہو اور عمل اچھے ہوں اس نے کہا کون سے لوگ برے ہیں فرمایا جن کی عمر لمبی ہو اور امال برے ہوں اب مہریز کہتے ہیں میں نے ابو جمعہ سے کہا جو صحابی ہیں کہ ہم سے کوئی حدیث بیان کریں جو اپنے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سنی ہو انہوں نے کہا ہاں میں تم سے بہت عمدہ حدیث بیان کروں گا ہم صبح کے وقت رسول اللہ صلی اللہ علیہ و وسلم کے پاس گئے اور ہمارے ساتھ ابو بیدا بن جرہ رضی اللہ عنہ تھے انہوں نے کہا آرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ و وسلم کوئی ہم سے بھی بہتر ہے ہم ایمان لائے اور اب کے ساتھ جہاد کیا اب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہاں وہ لوگ جو تمہارے بعد ہوں گے اور مجھے دیکھے بغیر مجھ پر ایمان لائیں گے حضرت عبداللہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وآلہ و وسلم نے فرمایا بری بات ہے کہ تم میں سے کوئی یوں کہے میں فلاں فلاں آیت بھول گیا ہوں بلکہ اسے بھلا دیا گیا تم قرآن کو یاد کرو کیونکہ وہ آدمی کے سینے سے اسے بھی جلدی نکل جاتا ہے جتنی جلدی جانور اپنی رسی سے نکلتا ہے انس رضی اللہ عنہ کہتے ہیں میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ و وسلم سے سنا اب فرماتے تھے مجھے معلوم نہیں کہ وہ اب پر نازل ہوئی تھی یا اب کا فرمان تھا وہ یہ تھی اگر ابن آدم کے پاس مال سے بھرے ہوئے دو میدان ہوں تو وہ ان کے ساتھ تیسرا بھی تلاش کرے گا مٹی کے علاوہ کسی چیز سے انسان کا پیٹ نہیں بھرتا جو شخص توبہ کرتا ہے اللہ توبہ قبول کرتا ہے ابو موسا عشری رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ و وسلم نے فرمایا ہر مسلمان کے ذمنا صدقہ ہے لوگوں نے کہا آ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ و وسلم اگر وہ طاقت نہ رکھے آنا کر سکے تو اب صلی اللہ علیہ وآلہ و وسلم نے فرمایا اپنے ہاتھ سے کمائے پھر اس سے کھائے اور صدقہ کرے پھر لوگوں نے کہا اگر ایسا بھی نہ کر سکے تو ابسل اللہ علیہ و علیہ وسلم فرمایا حاجت مند مصیبت زدہ کی مدد کرے اس نے کہا اگر وہ ایسا بھی نہ کر سکے ابسل اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بھلائی کا حکم دے پھر اس نے کہا کہ اگر ایسا بھی نہ کر سکے تو ابسل اللہ علیہ و علیہ وسلم نے فرمایا کسی کے ساتھ برائی سے باز رہے یہ بھی صدقہ ہے حضرت ابوہند داری رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ و وسلم سے سنا وہ فرماتے تھے جو شخص شہرت حاصل کرنے کے لیے کام کرے گا اللہ تعالی قیامت کے دن اسے رسوا کرنے کے لیے اس کی شہرت کرے گا حضرت کا بن مالک رضی اللہ عنہ کہتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ و وسلم نے فرمایا مومن کی مثال کمزور کھیتی کی طرح ہے جسے ہوا ہلاتی رہتی ہے ایک دفعہ اسے سیدھا کر دیتی ہے دوسری دفعہ لٹا دیتی ہے حتیٰ کہ اسے موت آ جاتی ہے اور کافر کی مثال اس طرح کی ہے جو اپنی جڑ پر سیدھا کھڑا ہے اسے کوئی مصیبت نہیں پہنچتی حتیٰ کہ ایک ہی دفعہ وہ اکھڑ جاتا ہے حضرت مغیرہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیٹیوں کو زندہ درگور کرنے ماؤں کی نافرمانی کرنے روکنے اور مانگنے زیادہ بولنے کثرت سوال اور مال کو ضائع کرنے سے منع فرمایا حضرت صوبان رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ و وسلم نے فرمایا میں سب سے زیادہ اپنی امت کے گمراہ پیشواؤں کا خوف رکھتا ہوں حضرت جابر رضی اللہ عنہ کہتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ و وسلم نے فرمایا اپنے بھائی کی وہ ظالم ہو یا مظلوم ہو مدد کرو اگر وہ ظالم ہے تو اسے روکو وہی اس کی مدد ہے اگر مظلوم ہو تو اس کی مدد کرو حضرت ابن عمر رضی اللہ عنہ کہتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ و وسلم نے فرمایا دین خیر خاہی ہے ہم نے کہا آ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کس کے لیے اب صلی اللہ علیہ و وسلم نے فرمایا اللہ اس کے رسول اس کی کتاب مسلمان کے رہنما اور عام مسلمانوں کے لیے حضرت ابدا بن سامت رضی اللہ عنہ کہتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ و وسلم نے فرمایا جو اللہ کی ملاقات کو پسند کرتا ہے اللہ بھی اس سے ملاقات کو پسند کرتا ہے اور جو اللہ سے ملاقات کو ناپسند کرتا ہے اللہ بھی اس سے ملاقات کو ناپسند کرتا ہے حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا آپ کی کسی بیوی نے کہا ہم موت کو ناپسند کرتے ہیں اب صلی اللہ علیہ و وسلم نے فرمایا یہ بات نہیں ہے مومن کو جب موت آتی ہے تو اسے اللہ کی رضامندی اور عزت کی خوشخبری دی جاتی ہے تو اسے اپنے اگلے انجام سے زیادہ کوئی چیز محبوب نہیں ہوتی تو وہ اللہ سے ملاقات کو پسند کرتا ہے اور اللہ اس سے ملاقات کو پسند کرتا ہے کافر کو جب موت آتی ہے تو اسے اللہ کے عذاب اور اس کی سزا کی بشارت دی جاتی ہے تو اسے اپنے اگلے انجام سے زیادہ کوئی چیز بری معلوم نہیں ہوتی اس لیے وہ اللہ سے ملاقات کو ناپسند کرتا ہے اور اللہ اس سے ملاقات کو ناپسند کرتا ہے ابو ابوحرا رضی اللہ عنہ کہتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت کے دن اللہ فرمائے گا میری عظمت کی خاطر محبت کرنے والے کہاں ہے میں آج انہیں اپنے سایہ میں جگہ دوں گا آج میرے سائے کے علاوہ اور کوئی سایہ نہیں ہے عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما کہتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو مسلمان بدنی آزمائش میں مبتلا ہوتا ہے تو اللہ تعالی اس کے محافظ فرشتوں سے فرماتا ہے میرا بندہ جب تک میری بندش میں قید ہے ہر دن اور رات میں اس کے لیے ویسی ہی نیکی لکھو جیسی وہ صحت کی حالت میں کرتا تھا حضرت عبداللہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ و وسلم کے پاس گیا آپ کو بخار تھا میں نے اپنا ہاتھ اپ پر رکھ کر کہا آ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ کو تو بہت بخار ہے اب صل اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مجھے تمہارے دو آدمیوں جتنا بخار ہوتا ہے میں نے کہا اس کے بدلہ میں اب کے لیے دوہرا اجر ہوگا اپنے فرمایا جی ہاں جس مسلمان کو بیماری کی وجہ سے کوئی مصیبت پہنچی ہو اس کے گناہ ایسے جھڑ جاتے ہیں جس طرح درخت کے پتے جھڑ جاتے ہیں ابو حریرہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص مجھ پر ایک بار درود بھیجتا ہے اللہ تعالیٰ اس پر دس رحمتیں کرتا ہے عبداللہ رضی اللہ عنہ نے کہا ایک دن نبی صلی اللہ علیہ و وسلم ہمارے پاس تشریف لائے اور آپ کے چہرہ پر خوشی تھی کہا گیا آ رسول اللہ صلی اللہ علیہ و وسلم ہم آپ کے چہرے پر ایسی خوشی دیکھ رہے ہیں جو پہلے نہیں دیکھی اب صلی اللہ علیہ و وسلم نے فرمایا جی ہاں ایک فرشتے نے میرے پاس آ کر مجھ سے کہا آ محمد اب کا رب فرماتا ہے کیا آپ اس بات پر خوش نہیں ہیں کہ اب کی امت میں سے جو شخص ایک بار اب پر درود بھیجے میں اس پر دس بار رحمتیں نازل کروں گا جو شخص اب پر ایک دفعہ سلام بھیجے گا میں اس پر دس مرتبہ سلام بھیجوں گا میں نے کہا کیوں نہیں جبیر بن متم رضی اللہ انہوں کہتے ہیں میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا میرے کئی نام ہیں میں محمد ہوں اور احمد ہوں میں ماہی ہوں اللہ تعالی میری وجہ سے کفر مٹاتا ہے اور میرا نام ہاشر ہے لوگ میرے پیچھے جمع ہوں گے اور میرا نام عاقب ہے اور عاقب وہ شخص ہے جس کے بعد کوئی نہ ہو حضرت صہیب کہتے ہیں ایک دفعہ ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بیٹھے ہوئے تھے اب مسکرائے اور فرمایا تم مجھ سے پوچھتے نہیں کہ اب کیوں ہنس رہے ہیں لوگوں نے کہا اب کیوں ہنسے اب نے فرمایا مسلمان کی حالت عجیب ہے اس کی ہر بات اچھی ہے اگر اسے کوئی نعمت ملتی ہے تو وہ اللہ کا شکر کرتا ہے وہ اس کے لیے نکی ہوتی ہے اگر اسے کوئی مصیبت پہنچتی ہے تو وہ اس پر صبر کرتا ہے وہ بھی اس کے لیے نیکی ہے اور مومن کے علاوہ کوئی نہیں جس کی ہر بات نیکی ہو